अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। इस वक्त आलमी सतह के ऊपर एक सूरत हाल जो है वो दरपेश है और ईरान अमेरिका जंग का तनाज़ा जो है उसके हवाले से मीडिया में तो बहुत कुछ आता है, लेकिन जिस तरह की तवक्कुआत जो हैं वो बांधी जाती हैं उस तर्ज के नताइज जो हैं वो नहीं हासिल हो पाते हैं और आखिरी लम्हे के ऊपर फिर एक नई तवील फासले की जो है वो छलांग लगाने के लिए तैयार हो जाना पड़ता है। अब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जो हैं वो तेहरान में हैं। वो पहले 4 रोज़ा दौरा उन्होंने किया, फिर वे दोबारा ईरान के दौरे पर गए और वहाँ पर उन्होंने ईरान की जो आला क़यादत है, सदर से लेके वज़ीर ख़ारजा तक तमाम से जो है वो मुलाकात की। अब जो ईरान की जानिब से ये बात कही जा रही है कि पाकिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो ईरान के अंदर अमेरिका की नई तजावीज़ के हवाले से मौजूद हैं। ईरान जो है वो पाकिस्तान के ज़रिए सालसी जो हो रही है उसमें शरीक है और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला जो है वो इसलिए ईरान में मौजूद हैं ताकि अमेरिका के साथ जो तजावीज़ का तबादला हो रहा है उसमें जो है सूरत भी हो सके और ज़ाहिर है कि उनकी मौजूदगी जो है उसके नतीजे में मामलात जो हैं वो आगे बढ़ सकें और फ़ैसला साजी जो है उसकी जानिब बढ़ा जा सके। ईरानी मीडिया ये बात भी कह रहा है कि पाकिस्तान के फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो हैं वो भी किसी वक्त ईरान के दौरे के ऊपर पहुंच सकते हैं। अब सूरत हाल ये है कि एक ऐसा लेटर ऑफ इंटेंट तैयार करने की कोशिश की जा रही है कि जिसके ऊपर ईरान और अमेरिका दस्तखत करें, बुनियादी मसाइल का जो है वो अहाता हो, जंग बंदी जो है वो हो और फिर 30 रोज़ा मुज़ाकरात का जो है वो आगाज़ हो और उसके अंदर जो है तमाम मामलात जो है उसको डिस्कस किया जाए। अब इससे तो ये दिखाई देता है कि अमेरिका जो है वो पीछे हटा है और ज़ाहिर है कि जिस तरीके से वो चाह रहे हैं कि ये जो ईरान के साथ एक जंग बंदी का सिलसिला है वो किसी मुआहदे की शक्ल इख्तियार कर जाए, डोनाल्ड ट्रंप साहब इस ख्वाहिश का इजहार मुख्तलिफ़ तरीक़ों से करते हैं और उसके बाद मुख्तलिफ़ तरीक़ों से ही धमकियाँ भी दे डालते हैं और ज़ाहिर है कि उसके नतीजे में सफारतकारी का असर तो ज़ाहिर होता है, लेकिन ईरान जो है वो उनसे 2 कदम आगे बढ़कर उसका जवाब देता है। अब इस वक्त ये तवक्को की जा रही है कि मामलात जो हैं दोनों फ़रीक़ैन की जानिब से कुछ स्पेस देने के नतीजे में जो हैं वो आगे बढ़े हैं, लेकिन इस पर इसराइल जो है वो सख्त नाराज़ है और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के मबैन इस हवाले से होने वाली गुफ्तगू जो है वो एक तल्ख गुफ्तगू पर ख़त्म हुई थी और गो कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ये दावा कर रहे हैं कि नेतन्याहू वही करेंगे जो वो चाहेंगे, लेकिन इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू जो है वो इस हवाले से इस वक्त गुस्से में भी हैं और ज़हनी खलजान का भी शिकार हैं। वो शिद्दत के साथ चाहते हैं कि ईरान के ऊपर जो है वो हमला किया जाए, उसकी दिफाई सलाहियत जो है उसको मज़ीद कम किया जाए, लेकिन दिखाई ये देता है कि अब अमेरिका के अंदर पहले भी ये जंग इंतहाई गैर मकबूल थी और अब सियासी तौर पर और अवामी तौर पर जो प्रेशर डेवलप हुआ है और बैनुल-अक़वामी सतह पर जो इक़्तिसादियात पर असर पड़ रहा है उसने डोनाल्ड ट्रंप साहब को मजबूर किया है कि वो कुछ सहूलत दें और उसके नतीजे में मामलात को आगे बढ़ाएं। ये वो मंजरनामा है जिस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर बुशरा अंजुम साहिबा, गैर मुल्की मामलात पर गहरी नज़र रखती हैं, मुस्लिम लीग नवाज़ से उनका ताल्लुक़ है। डॉक्टर जमील अहमद ख़ान साहब पाकिस्तान के सीज़न्ड सफारतकार रहे हैं और एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड साजिद हबीब साहब मुमताज़ जियो पोलिटिकल तजिया निगार हैं। बुशरा अंजुम साहिबा, आपसे शुरू कर रहा हूँ। पहला सवाल तो यही है कि जिस तरीके से मीडिया के अंदर मुस्बत ख़बरें आ रही हैं, चाहे वो ईरानी मीडिया हो, चाहे वो अरब का मीडिया हो या वो अमेरिकन मीडिया हो, और ये लोग जो हैं इस बात की तवक्को कर रहे हैं कि इस वक्त मामलात के अंदर ख़ासी पेशरफ्त जो है
وہ ہو چکی ہے، اور جس طریقے سے محسن نقوی صاحب جو ہیں انہوں نے دوڑیں لگائی ہیں اسلام آباد و تہران کے درمیان، اس سے تنازع کا حل جو ہے وہ نکل سکتا ہے. آپ کیا کہتی ہیں؟ دیکھیں، یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ ون تھنگ کہ جب یہ پیس ٹاک شروع بھی ہوئی تھی تب بھی اینٹیسپیٹڈ تھا کہ اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی اے ون میٹنگ سولوشن. بہت سارے اسٹیک ہولڈرز انوالوڈ ہیں اور بہت سارے مطالبات ہیں فرام ایچ سائڈ. اگر آپ اسرائیل کی بات کرتے ہیں، ڈیفینیٹلی اسرائیل ہیز میل انٹینشنز، اور اگر آپ دیکھیں اس پورے سیناریو میں اسرائیل ہیز ناٹ اچیوڈ اٹس ٹارگیٹ ملیٹریلی اور پولیٹیکلی، تو وہ تو کسی بھی حال میں نہیں چاہے گا کہ جنگ بندی کی طرف جائیں. اگر آپ ٹرمپ کی بات کرتے ہیں، جیسے آپ نے خود ہی مینشن کیا کہ دیر از اے لاٹ آف پولیٹیکل پریشر اینڈ ود ان دا گورنمنٹ از ویل، اور اگر آپ ان کے سیاسی حلفوں میں بھی دیکھیں تو وہاں سے بھی بہت پریشر ہے. تو دے آر سم واٹ فار اٹ، بٹ جو ان کو نیتن یاہو سے اور اسرائیل سے ایک ریئیکشن ملتا ہے اس پہ پھر وہ فرسٹریٹ ہوتے ہیں. اور جہاں تک رہی پاکستان کی بات، you have to understand because Pakistan has been playing a role up front as well and has been trying to mediate. backdoor جو میڈیشن ہے اس کو تو ہم نے اس پروسیس کو ہمیشہ سے رکھا تھا. بہت سارے جب ڈیورنگ دا وار سچویشن بھی you could see that Pakistan was trying its level best to not just create an open door for the main stakeholders to keep the conversation going. اس میں بہت ہے، اور کیوں ساری دنیا اس میں افیکٹ ہو رہی ہے تو سب کی نظریں ہیں اور سب کی خواہشات بھی ہیں کہ بہت جلد ریزلٹس کی طرف جائیں. اور بہت دفعہ ہم نے یہ دیکھا بھی دیٹ وی ہیڈ ریچڈ اے پوائنٹ جہاں لگ رہا تھا کہ بس اب بات کسی طرف سلوشن کی طرف جا رہی ہے. اور جیسے کہ میں نے آپ سے کہا کہ 3 مین اسٹیک ہولڈرز ہیں اور سب کی اپنی اپنی ریزرویشنز ہیں، سب کے اپنے اپنے مطالبات ہیں. دین وی ہیو ون اسٹیک ہولڈر ہو ہیز میل انٹینشنز وچ از اسرائیل، اور وہ جب بھی بات کسی طرف جاتی ہے ٹوورڈ دا سلیوشن وی سی کہ ایک دم پھر تھنگس ٹرن آؤٹ اور پھر اسی طرح کے ریمارکس شروع ہو جاتے ہیں، وہ دیے جاتے ہیں، فرسٹریشن شروع ہو جاتی ہیں اور ریئیکشن شروع ہو جاتے ہیں. بشرا صاحب میں آتا ہوں. جمیل احمد خان صاحب، لیٹر آف انٹینٹ جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے. یہ سفارتکاری میں بزنس والا کام جو ہے وہ آ گیا ہے. لیٹر آف انٹینٹ سے یہ کیا مراد ہے؟ اور جب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جب تک امریکہ کے جو بنیادی مطالبات ہیں ان کو نہیں مانا جائے گا بات جو ہے وہ آگے نہیں بڑھے گی، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ جو لیٹر آف انٹینٹ تک معاملہ آ گیا ہے امریکہ جو ہے وہ پیچھے ہٹا ہے؟ یا یہ لاسٹ ٹرائی نظر آتی ہے، اور امریکہ کے مطالبات وہ سمجھتا ہے، امریکہ کے نتنیاہو سمجھتے ہیں کہ امریکہ کو انہوں نے اس سٹیج پہ لے آئے ہیں کہ امریکہ وہی باتیں منوائے گا جو کہ نتنیاہو نے کی منشا اور خواہش ہے. اور ظاہر مباصلت ہے دونوں میں، اور اسی لیے تو کہا جاتا ہے ان کے اپنے کانگریس مین ومن یہ کہتی ہیں کہ آج کل خاص طور پہ جو اپوزیشن کے ہیں وہاں ڈیموکریٹس کے، وہ کہتے ہیں کہ جی امریکہ تو از ناؤ اسرائیل اینڈ اسرائیل از امریکہ. تو اور پھر وہ سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ از اٹ اے پالیسی آف یونائٹڈ اسٹیٹس اور اٹس اے پالیسی آف اسرائیل. تو خیر اب آ جاتے ہیں اس بات پر لیٹر آف انٹینٹ پہ. لیٹر آف انٹینٹ کو آپ یہ سمجھ لیں کہ میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ، اور اس انڈرسٹینڈنگ میں یہ ہے کہ صرف 30 دن کا ایک ونڈو کریٹ کی جا رہی ہے، اور اس بات پر کی جا رہی ہے کہ جو 14 پوائنٹس ایک طرف سے اور 15 پوائنٹس دوسری طرف سے امریکہ کی طرف سے، تو ان پہ بات کی جائے گی. واضح رہے کہ جب جے ڈی وینس آئے تھے تو اس وقت انہوں نے خود جاتے جاتے جب 5.5 منٹ کی اپنی پریس کانفرنس کر کے گئے تھے تو انہوں نے ایک ہی پوائنٹ کو بتایا تھا کہ اصل نا اتفاقی جو تھی وہ انریچمنٹ پر تھی، اور یورینیم جو ان کے پاس ہے 450 کلو گرام انریچ، اصل نا اتفاقی اس پر تھی، ورنہ تو ڈیل ہو جانی تھی بقول جے ڈی وینس کے جب اسلام آباد میں وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے. اور اب تک کے لحاظ سے جتنے بھی اشارے ملے ہیں وہ یہی ملے ہیں کہ سب سے اول نمبر پر جو پرابلم ہے وہ نتنیاہو کو اور ظاہر ہے امریکہ کو
کہ وہ انریچمنٹ اور ان کے جو 450 کلو گرام انریچڈ مٹیریل ہے اس کا ہے. کاز آف وار تو یہی تھی, کانسیکوینسز آف وار جو ہے وہ ایکولی امپورٹنٹ ہو گئی ہیں, اینڈ دیٹ از دا اسٹریٹ آف ہارمز. اسٹریٹ آف ہارمز ہیز ناؤ بیکم ایکولی امپورٹنٹ, اور ہر بات میں اب یہی آ رہا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو ایران کھولے گا. امریکہ اپنی طرف سے 100% ایشورنسز نہیں. میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ ایک ایم او یو سائن ہوگا, اس میں دونوں طرف سے آپ نے ہارمز کھولنے کا یہ کیا جائے گا, ایگری کیا جائے گا میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ میں. وہ جو 30 دن کی ونڈو کریٹ کی جا رہی ہے اس میں دوبارہ سے وہ جو جہاں گفتگو ختم ہوئی تھی وہاں سے دوبارہ شروع کی جائے گی. لیکن کیا کیا جائے کہ نیو یارک ٹائم کہتا ہے کہ جو سیکرٹ ٹاک ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو میں, ان میں بڑے سیریس ڈفرینسز ہیں, اور نیتن یاہو جو ہے وہ تو بار بار کہہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے بھی اٹیک کیا جائے, اور نیتن یاہو دوسرے اس میں نیوز ویک بھی بتاتا ہے یہی اسی قسم کی گفتگو بتاتا ہے, اور ڈس ایگریمنٹ کی بات کرتا ہے نیتن یاہو اور اس میں ڈونلڈ ٹرمپ میں. اور پھر اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ جی یہ تو ایران تو ڈیسپریٹ ہے, وہ ڈیل کرنا چاہتا ہے. ایرانی کہتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ٹیکٹکس کھیل رہے ہیں, ہمارے ساتھ شرارت کر رہے ہیں. اب یہ امریکن اور اسرائیلی پہ میں آتا ہوں جمیل احمد خان صاحب. اب اس میں ساجد حبیب صاحب یہ فرمائیے گا کہ ظاہر ہے کہ جیسے یہ 30 دن والا معاملہ ہے, ایک ونڈو کریٹ ہوگی. اس وقت سعودی عربیہ میں حج ہو رہا ہے, جو علاقائی ممالک ہیں ان کا اپنا ایک پریشر ہے, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ براہ راست اس سے متاثر ہوں گے, اور اسرائیل کی کوشش بھی یہی ہے کہ یہ نہ صرف براہ راست متاثر ہوں بلکہ لڑائی کے اندر بھی یہ شریک ہو جائیں. اب اختلاف ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو میں ہوگا اس ساری صورتحال کو لے کر. کامیابی کے کتنے امکانات ہیں, کیونکہ دکھائی ایسے دے رہا ہے کہ نہ صرف یہ کہ کیونکہ ایران نے تو سروائیو کرنا تھا, سروائیو کر کے جنگ جیتنی تھی, انہیں جنگ جیت لی. اب یہ جو سفارتکاری کا میدان ہے اس میں بھی وہ سبقت حاصل کر رہے ہیں. ایمبیسڈر صاحب نے بالکل ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کیا. دیکھیں شخصیات کی جو اپنا ذاتی کریکٹر ہوتا ہے وہ بڑا میٹر کرتا ہے, وہ چھوٹے لیول کے اوپر ہو, ریجنل یا گلوبل ڈپلومیسی میں ہو یا گلوبل کانفلکٹس میں ہو. تو پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ زائنسٹ لابی اور اسرائیل سمجھتے رہے ہیں کہ جو ہم کہیں گے امریکہ وہ کرے گا. لیکن ٹرمپ کا اب مانے یا نہ مانے اس کے نارسسسٹ ہونے کا, نرگسیت پسند ہونے کا, سیلف سینٹرڈ ہونے کا ایک یہ فائدہ ہے کہ یہ دراڑ ہلکی سی پہلے سے نظر آ رہی ہے اس کے اور نیتن یاہو کے بیچ میں. حالانکہ دونوں کا ایک دکھ مشترک ہے کہ اس ٹرمپ کے اوپر ایپسٹین فائل والا کیس ہے وہ ڈیموکریٹس سورڈ کی طرح ہینگ کر رہا ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ ادھر بھی نیتن یاہو کو بھی کیس میں اس کو سزا ہو چکی ہے جو کہ پینڈنگ ہے بیکاز آف دی وار لائک سچویشن. تو دونوں کا ایک اور سچویشن بھی فیس کر رہا ہے کہ ان کی پارلیمنٹ نے جلد الیکشن کروانے کا بھی منظور کر لیا ہے معاملہ. جی بالکل, مطلب ملٹیپل پریشر, ڈومیسٹک پریشر ملٹیپل بہت زیادہ ہے, ریجنل اس کے ٹرمپ کے اوپر, اسی طرح ایران کے اوپر بھی ہے. ایران کا بہت نقصان ہوا ہے. ایران کے اوپر ابھی تک جو انرجی کرائسس کی وجہ سے جو پریشر اس کے اوپر آہستہ آہستہ آئے گا وہ بھی بڑھتا جائے گا. تو دونوں چاہتے ہیں کہ ہو جائے. اور ابھی جو آپ نے دیکھا کہ پرسوں بھی جے ڈی وینس کی جو سٹیٹمنٹ تھی وہ بڑی پازیٹیو تھی. اس نے کوئی ذکر نہیں کیا نیوکلیئر کا یا کسی چیز کا. اس نے کہا جی بڑی سیریسلی ہم آگے موو آن کر رہے ہیں. لیٹر آف انٹینٹ کی آپ نے بات کی, ایمبیسڈر صاحب نے بالکل صحیح بتایا. وار از اے ویری سیریس بزنس اینڈ سو از ڈپلومیسی, اس لیے لیٹر آف انٹینٹ بھی اس بزنس میں آ گیا. بالکل یہ ایک وے فارورڈ ہوگا کہ کیسے موو آن کرنا ہے. اور جو پچھلے دنوں کچھ لگ رہا تھا کہ سٹال ہو گئی ہیں ساری یہ ایفرٹ جو پاکستان کر رہا تھا, ایک ڈیڈ لاک آ گیا تھا, اس پہ پھر سے حرکت ہے. اب جیسے فیلڈ مارشل صاحب کے جانے کی خبر آ رہی ہے تو آئی تھنک کہ چیزیں موو کر رہی ہیں. کیونکہ اب تو دیکھیں نا, یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کسی وار میں نیٹو نے ساتھ نہیں دیا امریکہ کا, کسی وار میں اس کے اپنے میڈیا نے نہیں, جو کہ فیک میڈیا کے طور پہ لائک گودی میڈیا وہ عراق وار میں اور افغانستان وار میں پورا سپورٹ کرتے رہے, جو انہوں نے ویپن آف میس ڈسٹرکشن کی کہانی کھڑی. لیکن اس دفعہ 3 اپنے بڑے میڈیا کو تو ٹرمپ نے دشمن ڈکلیئر کر دیا ہے. جہاں پہ اس نے ڈیموکریٹس کو کیا ہے وہاں پہ اس نے وال اسٹریٹ جرنل کو, CNN کو اور نیو یارک ٹائم کو تو اس نے اینیمی ڈکلیئر کر دیا ہے. سو یہ اتنی بڑی سیٹ بیکس ہیں. پھر ملٹیپل آل فرنٹس کے اوپر ہے.
इनको आपने देखा कि 39 से 41 जहाज अब अपने इनके एनालिसिस जो हैं और इनके जो इन्वेस्टिगेटर हैं कह रहे हैं कि इतनी डिस्ट्रक्शन हुई है, और इनके जो मिलिटरली नुकसान हुए हैं, बीइंग अ मिलिट्री मैन मैं कहूँगा कि उसका इससे अंदाज़ा लगाइए कि जो इन्होंने गोल्डन डोम बनाने का बजट रखा था अमेरिका ने इस साल के लिए, वो $158 बिलियन था। इस वॉर के बाद से इट हैज शॉट अप टू $1.3 ट्रिलियन। तो ये इतने बड़े सेटबैक है। अगर मैं एग्री की बात करूं तो इनके एग्री सेक्टर में मैक्सिमम शेयर होता है मकई का, कॉर्न का। तो इस वक्त 70% अमेरिका के कॉर्न ग्रोअर को फर्टिलाइजर नहीं मिली है। अब हॉर्मोज खुल भी जाएगी तो वो फसल इस साल की गई। नहीं मिलेंगी, मतलब नुकसान अपनी जगह पे है। नुकसान बहुत है, लेकिन मुझे उम्मीद है इसीलिए कि प्रेशर जितने हैं कि अब ये चीजें मूव हो रही हैं, ये एक सेटल लेटर डाउन ऑफ होंगी, इंटेंट मेरे हिसाब से हो जाएगा। जाएगी। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू जारी है, वक्त हुआ एक मुख्तसर से कमर्शियल ब्रेक का, मिलते हैं इस वक्फे के बाद। वेलकम बैक। अच्छा, इसमें डॉक्टर जमील अहमद खान साहब ये फरमाइएगा कि स्टेट ऑफ हुर्मुज़ का जो मामला है, अब ये जो लेटर ऑफ इंटेंट है या मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, क्या इसके साइन होते हुए स्टेट ऑफ हुर्मुज़ खुल सकता है और अमरीकी नाकाबंदी उसके पैरेलल हट सकती है? जबकि अमेरिका ये कह रहा है कि जब तक ईरान उसकी शराइत को नहीं मानेगा, रिलीफ कोई नहीं मिलने वाला। जी, इसका मुख्तसर आंसर है यस, लेकिन मैं पहले ज़रा अपने उस गुफ्तगू की तकमील कर लूँ 1 मिनट में, जो मैंने जहाँ छोड़ी थी पिछले सेगमेंट में। और मैं जहाँ से मैंने कहा था कि किस तरह नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप के में इख्तलाफात पैदा हुए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि नेतन्याहू प्रिवेल नहीं कर सकते। सऊदी लॉबी जिस हिसाब से ताने बाने उन्होंने बुने हुए हैं कांग्रेस में, व्हाइट हाउस में, पेंटागन में, स्टेट डिपार्टमेंट में और तकरीबन तमाम डिपार्टमेंट्स में, उनको 150 साल लगे इस काम को करने में, और अभी उनकी सराहत हर जगह हो गई है, लिहाजा उनका प्रेशर अपनी जगह पर बरकरार रहता है। वो लॉबी जो है, इसमें बड़ी किताबें भी लिखी गई हैं। सबसे मशहूर किताब है लॉबी, इजरायली लॉबी, और वो है जॉन मीर शाइमर की किताब है, काफ़ी अच्छी किताब है, जिसमें सारी चीज़ें मैंने जो गुफ्तगू की है लुबे लुबाब ये उसी जगह से है। तो अब आ जाते हैं इस बात पर कि पलड़ा किसका भारी होता है, या इजरायली लॉबी का, नेतन्याहू तो एक फेस है ना, इजरायली लॉबी का, या वो प्रेशर जो कि इस वक्त अमेरिका में डेवलप हो गया है, जिसमें आपने अभी सुन लिया एयर कमोडर साहब का कि 70% करीब वहाँ के जो काश्तकार हैं, वहाँ के जो फार्मर हैं और जो वोटर हैं, बाय द वे असल वोटर्स वही हैं जो रूरल एरिया के हैं, जिस पे कि हमेशा वो थ्राइव करती है रिपब्लिकन पार्टी, खास तौर पर डोनाल्ड ट्रंप। तो वो उनके असल वोटर सपोर्टर हैं, जिनको कि इसका धचका भी पड़ रहा है और ज्यादा पड़ रहा है। ये तो रह गई बात उसकी। और दूसरी इसमें बात यह है कि अब अपने ही 3 अगर रिपब्लिकन मुखालफत कर जाएं सेनेट में, तो वो एक बड़ी बात होती है, और रेजोल्यूशन एक पास हो जाए जो कि वॉर पावर के हिसाब से और जंग बने। आ जाते हैं स्टेट ऑफ हॉर्मुज़, जिसका जवाब मैंने यस पर दिया था आपको। अब इसके बगैर तो आगे गाड़ी चलती नहीं, विंडो खुलती नहीं 30 दिन की। 30 दिन की विंडो उसी वक्त खुलेगी जबकि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ इस वक्त, मैंने जैसा कि बताया पिछले सेगमेंट में, कि कॉज ऑफ वार कुछ और था, ये कॉज ऑफ वार कुछ और था और कॉन्सिक्वेंस ऑफ वार जो है वो इक्वली इंपॉर्टेंट हो गया है, और वो है स्टेट ऑफ हॉर्मुज़। क्योंकि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ जब तक नहीं खुलता है, उस वक्त वो दुनिया का दर्द, वो तकलीफ, वो माशी मामलात, वो असल वजह ही स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ की वजह से है। बाकी तो लड़ाई थी, चल रही थी, लबनान में भी चल रही है, गजा का भी तबाही बर्बादी हर जगह, लेकिन उसमें दुनिया की इतनी चीखें नहीं निकली जितनी की स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ पे, और अभी तो आगे बड़ी खौफनाक बात है। ठीक है, मैं आता हूँ जी। अब इसमें एयर वाइस मार्शल साजिद हबीब साहब ये फरमाइएगा कि जैसे खालिद जमील साहब तो कह रहे हैं कि यस, अब स्टेट ऑफ हुर्मुज़ का जो मामला है उससे 2 एडवांटेज ईरान हासिल करना चाह रहा है। एक तो ये कि उसके ऊपर कंट्रोल, और दूसरा एक ऐसा मैकेनिज़्म जिसके नतीजे में उसको वहाँ से माली मुआवनत जो है वो भी हासिल हो सके। इस मामले पर दुनिया ईरान के साथ नहीं खड़ी है, चाहे वो चीन हो, चाहे वो रूस हो, चाहे वो यूरोप हो, चाहे वो मशरक़ वस्ता के ममालिक हों। तो अब ऐसी सूरत हाल में जब एक ऐसे उस फ्रेम ऑफ माइंड में ईरान है कि हमने जंग जीती हुई है, कितना मुश्किल होगा इस सूरत हाल को दुरुस्त करना कि स्टेट ऑफ हुर्मुज़ खुल जाए,
ناکہ بندی ختم ہو جائے اور پھر بات چیت جو ہے وہ اگلے مرحلے میں جائے؟ بالکل اسٹریٹ آف ہارمز کا جو ایران نے پلان دیا ہے، جس طرح نیا اس نے طریقہ کار بھی بتایا ہے وہاں سے ان کے گزرنے کا، پھر وہ جس طرح وہ اس میں ٹول لینا چاہتا ہے، دنیا میں کوئی بھی ملک اس میں ایران کا ساتھ نہیں دے گا، اور یہ چیز ایران کے خلاف جائے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایران اس کو بھی ایک پریشر ٹیکٹک سے اوپر کے طور پہ استعمال کر رہا ہے۔ دیکھیے اس کا بہت نقصان ہوا ہے، وہ $258 بلین یا جتنا کتنے وہ ریپریشن مانگ رہے ہیں کہ اتنے ہمیں ہرجانہ ادا کیا جائے، وہ تو کبھی نہیں دے گا۔ وہ اور معاملے ہوتے تھے کہ امریکہ جو ہے وہ کویت کو جو ہے کرواتا تھا، عراق کے قبضے میں کرواتا تھا، پھر چھڑواتا تھا تو اس کو $200 بلین کا بل دے دیتا تھا کویت کو لینے کے لیے۔ تو اس کیس میں یہاں پہ نہیں ہوگا۔ اب کوئی عرب ملک اگر ٹرمپ سمجھتا ہے کہ وہ کیس سے یا قطر سے یا ایمریٹ سے لے کے دے گا، یہ تو ہو نہیں سکتا۔ یہ ایران کو بھی پتہ ہے۔ میرا خیال ہے کہ وہ ایک پریشر ٹیکس کے اوپر کر رہا ہے کہ اگر امریکہ، دیکھیے اگر ان کے پورے جو اثاثے ہیں ان کو بحال کرنے کے اوپر راضی ہو جائے اور اپنا بلاکیڈ ہٹا دے کہ ایران جو ڈیلی کا 300-400 ملین جو اپنا آئل سے کماتا ہے وہ واپس آنا شروع ہو جائے، تو آئی تھنک ایران، یہ میری رائے ہے کہ ایران مان جائے گا۔ صرف اس کو ایز اے پریشر ٹیکٹکس کے طور پہ استعمال کر رہا ہے، اسی لیے کیونکہ دیکھیں بلاکیڈ تو پہلے یو ایس اے نے کیا، اس سے پہلے تو کوئی بلاکٹ نہیں تھا، فری ٹرانزٹ ہو رہی تھی یہاں سے، جو آمد و رفت ہو رہی تھی یہاں سے۔ تو آئی تھنک کہ یہ بالکل میں ایگری کرتا ہوں کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس ٹاپک کے اوپر، ہارموز کے کلوجر کے اوپر یا کسی بھی قسم کے ٹول کے اوپر دنیا کا کوئی ملک جو ہے وہ اس کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ اس کا یہ چیز کام کر رہی ہے۔ ابھی دیکھیے کہ جنوبی کوریا کا ایک وہاں سے ٹینکر بھی جو آئل لے کے گزرا ہے، دیٹ مینس جو ابھی IRGC نے جو کوڈ آف کنڈکٹ انہوں نے امپلیمنٹ کیا ہے وہ اس کو فالو کر کے مے ناٹ ہیو پیڈ وچ آئی ڈونٹ تھنک سو، لیکن میرا خیال ہے ایران اسی پہ راضی ہوگا کہ جنوبی کوریا کا جو ہے ان سے کوآرڈینیٹ کر کے ان کی گیون لائن کے اوپر سے وہاں سے گزرا ہے۔ چائنا کے گزر رہے ہیں، پاکستان کے 2 ٹینکر گزرے ہیں، لیکن بلاکٹ تو دیکھیے نا امریکہ نے کیا ہوا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ 90 شپس ہم نے روکے ہیں جو کہ ایران کی بندرگاہوں پہ آنے والے تھے۔ تو آپ اکنومیکلی آپ کسی کو یا کسی کی آکسیجن بالکل چوک کر دے تو وہ ریٹیلیشن میں کم از کم اپنا بیانیہ تو دیتا رہے گا۔ اچھا میرے اور پاس اس کے اوپر سر وہاں پہ امریکہ میں بھی پریشر ہے، امریکہ میں بھی کہا گیا ہے، امریکہ میں بیٹھ کے ٹرمپ کو کہا گیا ہے کہ اب آپ پہلے وہاں کا بلاکیڈ ہٹائیے، تاکہ آپ بلاکیڈ ہٹائیں گے تو پھر ساری دنیا کا پریشر جو ہے وہ ایران کے اوپر ہوگا۔ اب جمیل احمد خان صاحب تھوڑا ٹائم ہے، بہت مختصر 2-3 منٹ ہیں، یہ فرما دیجئے کہ ٹرافی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ تو 2015 میں جو ایران کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا اس کو انہوں نے ختم کر دیا۔ اب یہ جو معاہدہ کرنے جا رہے ہیں اور جس طریقے سے کرنے جا رہے ہیں یہ تو اس کے مقابلے میں بہت نیچے ہے۔ تو وہ جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ٹرافی مانگ رہے تھے اس کا کیا بنے گا، اور یہ کیا مستقبل کا جو نقشہ ہے وہ کیا کھنچے گا کہ ایسی صورت میں اسرائیل کے کتنے امکانات بڑھ جاتے ہیں پرویل کرنے کے اور دوبارہ پھر ایک نیا کام شروع ہو جائے؟ نہیں، اس دفعہ اسرائیل پر پریشر پڑ رہا ہے، اسرائیل پر بھی 2 باتوں کی وجہ سے پڑ رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ پہلی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کو خود بھی جو نقصانات ادھر ہوئے ہیں، ڈیمینا میں ہوئے ہیں، تل ابیب میں ہوئے ہیں، حیفا میں ہوئے ہیں، اس سے پہلے اسرائیل نے نہ کبھی اس کو سوچا تھا کہ کبھی ایسا نقصان ہو سکتا ہے۔ آئرن ڈوم کے اور تھاٹ کے موجودگی میں ایسا نہیں ہو سکتا، وہ سمجھتا تھا، لیکن ایران کے پاس وہ کیپیبلٹی تھی، وہ سپر اسرائیل تھے کہ وہ کر بیٹھا، اور ایران اب کہتا ہے کہ اس سے زیادہ بہتر طریقے سے ہم تیار ہیں باقی معاملات کو دیکھنے کے لیے جنگ دوبارہ۔ ایک تو وہ پریشر ہے، لیکن اسرائیل نے اپنی کمک اور اپنی ریپلینشمنٹ جس طرح کہ امریکہ نے تمام بیسز پر مکمل کر لی ہے، جو خبریں آ رہی ہیں، اور اپنی تیاری مکمل ہے اس کی اٹیک کی بھی امریکہ کی، تو اسرائیل بھی تیار بیٹھا ہوا ہے۔ لیکن اسرائیل تو چاہے گا کہ ایک آخری مزاحمت جو اس پورے خطے میں ہے وہ ختم ہو جائے، تاکہ اللہ خیر صلاح کر کے بیٹھ جائے اور اپنے گریٹر اسرائیل کا منصوبہ پورا کرتا رہے۔ اس میں ٹرافی کی آپ نے بات کی، ڈونلڈ ٹرمپ تو ٹرافی تقریباً ذہن سازی اپنے قوم کی کر چکے ہیں کہ جنگ جیت چکے ہیں، ان کی 80% کے قریب فوج کو تباہ کر دیا ہے، نیوی ساری سمندر برد ہو گئی ہے، یہ تمام باتیں وہ کر چکے ہیں۔ ایک انہوں نے ذہن سازی اپنے قوم کی ہوئی ہے، چاہے ان کے اخبارات مانے یا نہ مانے، دوسرے مانے یا نہ مانے۔ تو وہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان، جو میں بھی سمجھتا ہوں کہ کوشش کر رہا ہوگا کہ ایران اس کو اگر وہ ٹرافی ڈکلیئر کرتے ہیں
تو ایران بہت زیادہ چیلنج نہ کرے کہ بالکل ڈونلڈ ٹرمپ غلط کہہ رہے ہیں، یہ ٹرافی ایسی نہیں ہوئی ہے، ہمارے پاس ابھی فلانے ذرائع موجود ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ تمام، تاکہ ان کی سبکی نہ ہو مڈ ٹرم الیکشن میں جو ہارتے نظر آ رہے ہیں وہ ہارے نہ، اور وہ اپنی ٹرافی جس طرح آپ نے کہا ہے وہ اس کو لے سکیں۔ بہت شکریہ سینیٹر بشرا انجم صاحبہ، بہت شکریہ ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب، بہت شکریہ ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ ساجد حبیب صاحب۔ ناظرین، آپ نے ہمارے پینل کے شرکاء کی گفتگو سنی۔ وقت ہوا ایک مختصر سے ایک مشہور بریک کا۔ بریک سے جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے حوالے سے۔ ملتے ہیں اس وقت۔ ویلکم بیک۔ ناظرین، خیبر پختونخوا اور بلوچستان جو ہے وہاں پر دہشت گردی کی ایک نئی لہر ہے۔ آئے روز واقعات ہوتے ہیں۔ ہمارے سیکیورٹی اداروں کے جوان، خاص طور پر خیبر پختونخوا کی پولیس جو ہے وہ اب فرنٹ اپنے جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف جو ہے جنگ پورے عزم کے ساتھ لڑی جا رہی ہے، اور آج فیلڈ مارشل اور چیف آف آرمی سٹاف جنرل سید عاصم منیر جی ایچ کیو میں جب شہداء اور غازیوں کو تمغوں کی تقسیم کر رہے تھے تو انہوں نے یہ بات کہی کہ دہشت گردی جو ہے اس کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے گا، اور قوم کے پورے عزم اور یکجہتی کے ساتھ جو ہے وہ اس کا مقابلہ کیا جائے گا۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جہاں ہمارے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے اندر بہت کامیابیاں مل رہی ہیں، وہاں دہشت گردی کے واقعات جو ہیں اس کے نتیجے میں نقصانات بھی ہو رہے ہیں، اور یہ سلسلہ جو ہے یہ ایک تواتر کے ساتھ جاری ہے، اور ظاہر ہے کہ بھارت جو ہے وہ سامنے آ کر تو پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکا، اب وہ اس نے پاکستان کو ایک پراکسی وار جو ہے اس کے اندر الجھا کر رکھ دیا ہے۔ افغانستان کی صورتحال جو ہے وہ بھی اس کے لیے معاون ثابت ہو رہی ہے، اور اس نے طالبان کے ساتھ نئے رشتے جو ہیں وہ استوار کیے ہیں، اور ظاہر ہے کہ پیسہ اور لاجسٹکس فراہم کی جا رہی ہے، اور پھر اس کے نتیجے میں پاکستان کے اندر دہشت گردی اور تخریب کاری جو ہے اس کو ہوا دی جا رہی ہے۔ اب سیاسی سطح کے اوپر بھی، جہاں عسکری سطح ہے، سیاسی سطح کے اوپر بھی اس کا مقابلہ کیا جانا جو ہے وہ ضروری ہے، اور اسی صورت میں ممکن ہوتا ہے جب انتظامی ڈھانچہ جو ہے وہ مضبوط ہو، مربوط ہو، جامع ہو، اور وہ بھی وہی پولیٹیکل ول رکھتا ہو جس طریقے سے پاکستان کے سیکیورٹی ادارے جو ہیں وہ رکھتے ہیں۔ یہ وہ صورتحال ہے جس پر کریں گے بات، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر زاہد خان صاحب، مسلم لیگ نواز کے رہنما ہیں۔ زاہد خان صاحب، پہلے تو ذرا ٹھیک ہے ہم آتے ہیں اس طرف بھی، لیکن یہ جو طالبان کے ساتھ بھارت کے نئے رشتے استوار ہوئے ہیں، اور اس کے نتیجے میں اب طالبان بھارت کی ایک پراکسی بن گئے ہیں، اور پاکستان کے اندر دہشت گردی اور تخریب کاری کے لیے نہ صرف یہ کہ ان کی زمین استعمال ہو رہی ہے، بلکہ ان کی مرضی اور منشا جو ہے وہ بھی اس میں شامل ہے۔ اس سلسلے کا جو ہے علاج کیا ہے، کیونکہ تمام مذاکراتی عمل جو ہیں وہ اس حوالے سے ناکام ثابت ہوئے ہیں۔ لیکن حسین صاحب، سیدھی سی بات ہے، تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مذاکرات کس سے کیا جائے؟ جو لوگ دہشت گرد ہیں، جن نے پاکستان میں اور خاص کر پختونخوا بلوچستان میں جو دہشت گردی کر رہے ہیں، اس کو ظاہر ہے کہ اس کو سپورٹ تو افغان گورنمنٹ کی حاصل ہے، افغان رجیم کی، جو موجودہ رجیم ہے، جس کے لیے جب ہم نے 40 سال ان کو پالا اور اس کو ٹریننگ دی، اس کو افغانستان میں قبضہ کروانے کے لیے ہم ان کا ساتھ دیا۔ اب ظاہر ہے کہ وہ جو لوگ جو ان کے ساتھ تھے، جو ٹی ٹی پی تھے یا دوسرے لوگ تھے، وہ ظاہر ہے کہ وہ ابھی ان کو جب ہم افغانیوں سے مذاکرات کرتے ہیں تو وہ ان کے نتیجے زیرو نکلتا ہے۔ اس کے وجہ یہی ہوتے ہیں کہ ان کا کوئی بس تو ان کے اوپر چلتا نہیں ہے۔ وہ جب وہ ان سے بات کرتے ہیں تو دیکھیے ندیم حسین صاحب، وہ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے جہاد اکٹھا کیا، یہ مالی غنیمت، تو جب افغانستان کا مالی غنیمت سرزمین ہم نے حاصل کیا، یہ ہم نے اکٹھی کیا ہے، تو یہ اس میں آپ کا اور ہمارا شیئر ہے، آپ ہمیں نہیں نکال سکتے یا ہمیں کچھ نہیں کہہ سکتے۔ اور یہی وجہ ہے کہ مذاکرات آپ کی کامیاب نہیں ہوتے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت دوحہ معاہدہ ہو رہا تھا، امریکہ نے تو اپنی جان چھڑا دی۔ آپ مجھے بتا دیں، اس مذاکرات میں ہم بیٹھے تھے اور ہم بہت مونچے کو چاند کر رہے تھے کہ جی ہم نے بہت بڑا کارنامہ کیا، اور ہم نے یہاں تک بھی کہہ دیا کہ جی وہ افغانیوں نے غلامی کی زنجیر توڑ دیے۔
बस उस वक़्त हमने यही नहीं सोचा था कि ये जो बातें हम कर रहे हैं, इसके रिज़ल्ट हमारे लिए क्या निकलेगा। बदकिस्मती से कि वो जो रजीम आया है वहाँ पे, लेकिन एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि इस वक़्त जो सबसे अच्छी बात है वो यही है कि जो अफ़गान मौजूदा रजीम है, ये दुनिया में कोई भी इसको सपोर्ट करने वाला नहीं है। इससे पहले करज़ी का था या कोई था, उनका भी अगर अगेंस्ट थे तो फ़ेवर भी लोग थे। अभी इनका कोई नहीं है। देखिए मेरे नज़दीक जो मैंने सोचा, जो मैं देख रहा हूँ, जो मैंने मेरी सियासत की है और मैंने जो मुज़ाकरात में हिस्सा लिया था, मुज़ाकरात देखे थे, ये इसके अलावा कोई बात नहीं है कि आप रजीम का चेंज करने का सोचें। रजीम जब अफ़गान रजीम चेंज होगा तो हालात हमारे बेहतरी होगी, वरना यही सूरत-ए-हाल होगा। हमारे फ़ोर्सेस तो लड़ते रहे और दूसरा सबसे बड़ी बात है कि जो हमारे फ्रांसिस गवर्नमेंट्स है, वो हमारी जो ऑपरेशन है या जो हमारे फोर्सेस है, उसको सपोर्ट नहीं करते। उसको सपोर्ट करनी चाहिए, खासकर हमारे सूबे का जो वो सूरत-ए-हाल मैं है, उस तरफ वो आता तो हूँ यही है। जाहिद खान साहब, उस तरफ मैं आता हूँ। लेकिन ये जो आपने बात जी। की है कि रजीम चेंज की जाए, लेकिन देखें ज़ाहिर है कि पाकिस्तान ने कुछ इक़दामात तो उठाए हैं, तिजारत बंद है, बॉर्डर बंद है, उसके नतीजे में अफ़गानिस्तान के अंदर भी एक बेचैनी पैदा हुई है। वहाँ पे दीगर ग्रुप जो हैं जो सूरत हाल को बदलना चाहते हैं और ज़ाहिर है तरक्की के रास्ते को इख्तियार करना चाहते हैं, अब वो भी उठ खड़े हुए हैं। वहाँ पर भी इस तरह की सूरत हाल जो है वो दरपेश है। तो आपको लगता है कि ये तालिबान जो हैं ये सस्टेन कर पाएंगे, इतनी क़ुव्वत है, या जो अब मरते को मारे क्या, जो मर रहे हैं वो अब खड़े हुए हैं, तो वो कुछ प्रिवेल करेंगे? देखिए एक बात मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ। यही तालिबान थे, ये कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते थे, याद होगा आपको। इसके बावजूद भी कि हमारे सपोर्ट थे, इनको पनाहगाह मिली हुई थी, यहाँ से वहाँ ठेक करते थे, इधर आके पनाह देते थे। जिस तरह अभी उसने हमारे टीटीपी वालों को और अब बलोच आर्मीज़ वगैरह को दिया हुआ है कि वो इधर अटैक्स करते और ये पनाह उधर देते, ट्रेनिंग देते, असला देते, और फिर हिंदुस्तान के लिए एक बड़ा गोल्डन मौका मिला हुआ है, क्योंकि वो तो हमारे फोर्सेस का मुकाबला ना कर सके, वो पैसे के लिहाज से वो, और दुनिया की और भी ऐसी कुव्वतें होंगी कि हमारे खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। एक इस वक्त जो मसला है, ये अमेरिका और ईरान की वजह से डिले हो गया, वरना इनको करना चाहिए था, और ये कोई मुश्किल काम नहीं है। मेरे नज़दीक ये कोई मुश्किल काम नहीं है, ये बहुत आसानी से हो सकता है, क्योंकि दुनिया में उनका कोई दोस्त नहीं है। एक हिंदुस्तान के अलावा पूरा दुनिया में जो मौजूदा जो उनके जितने भी हमसाए, चाहे ईरान है, चाहे उज़्बेकिस्तान है, ताजिकिस्तान है, चाइना, रूस है, सारे उनके खिलाफ है, एवं अमेरिका तक। तो आप मुझे बता दें, लेकिन उसके लिए हमें थोड़ा-सा एक्टिव होना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। लेकिन ये जो दूसरा मसला है ईरान और अमेरिका का, अल्लाह करे ये हल हो जाए, तो मेरे नज़दीक तो इसका यही एक हल है। अब मुझे तो नदीम हुसैन साहब इसके बाकी अलावा इसका नहीं हल आता कि वहाँ पे समझते रजीम चेंज जो है वो लाई जाए। अब आते हैं, देखें एक इंटरनल मामला भी है। ज़ाहिर है अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे जो हैं वो पूरे अज़्म के साथ, पूरे हौसले के साथ अपने साथियों के जस्ते खाकी उठाकर इस सूरत हाल का जो है वो मुकाबला कर रहे हैं। कामयाबियाँ भी पा रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि नुकसान भी उठाना पड़ता है, वो उठा रहे हैं। अब ऐसी सूरत हाल में एक पॉलिटिकल विल भी होनी चाहिए, फिर एक इंतज़ामी ढांचा जो है वो इतना मजबूत और मुनज़्ज़म होना चाहिए कि वो जो सिक्योरिटी इदारे कर रहे हैं उसको सपोर्ट प्रोवाइड कर सके। तो अब जो खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल है, मतलब उनको क्या एहसास नहीं है किस तरह लोग शहीद हो रहे हैं, या क्या है? अच्छा नदीम हुसैन साहब, इस पे मैं देखें, आप मुझे ये बता दें कि हमारे जो वज़ीर आला साहब जो कल पुलिस के साथ इधर लड़ रहा था और कह रहा था कि आप पाकिस्तान तोड़ रहे हो, अभी एक सूबे के वज़ीर आला रियासत का हिस्सा होता है, वो तो सारा दिन इधर ही होता है। इन्हें कल भी इधर था, आज भी इधर है, उससे पहले भी इधर था। आप मुझे बता दें, वहाँ जो अवाम है या वहाँ पे जो हुकूमत है जो खुद कह रहे हैं कि मुझे 4.5 करोड़ का मैं नुमाइंदा हूँ, तो नुमाइंदगी का तो जिन लोगों ने आपको वोट दिया उनका तो ख्याल रखे। एक कल 2-3 दिन से एक ऑडियो वायरल हुआ है, अगर आपने सुना है, देखा है। ये तो हम बहुत पहले कहते थे, लेकिन कोई मानने को तैयार नहीं थे। हमने कहा था ये जो पीटीआई है, ये उनका टीटीपी, ऐसा लगता है कि ये टीटीपी का पॉलिटिकल विंग है, और उसकी वजह ये है कि जो वो अगर आपने वो सुना हो, वो ऑडियो सुना हो, तो जी उसमें जी। वो कमांडर जो बैठा हुआ है अफगानिस्तान में कहीं से, वो कहता है कि ये जो मसूद जो एमपीए है, ये हमारा बंदा है, इसको छोड़ दो। अब मुझे बता दे, हम बहुत पहले से याद होगा कि आपके प्रोग्रामों में कई बार मैं कहता था कि ये बता दे रहे हैं,
ये उन लोगों की सहूलतकार है। और आपको याद होगा जब 2013 में ये हुकूमत में आए तो इमरान खान का पहला यही था परवेज खटक को कि ये टीटीपी वालों को पेशावर के अंदर ऑफिस खुलवा के दे। वो तभी की बात है जब उस वक्त फिर आपको याद होगा मशहूर हो गया तालिबान खान। तो ये हकीकत थी, ये हकीकत आज भी है। आज भी देखें ना, जब तक पॉलिटिकल सपोर्ट नहीं होगा, जो आप उसके जो हमारे फोर्सेस को आप सपोर्ट नहीं करेंगे, लोकल गवर्नमेंट यानी हुकूमत, सूबाई हुकूमत, और क्योंकि 18 अमेंडमेंट के बाद सारे इख्तियारात तो सूबाई हुकूमत के साथ है, अगर ऑनरशिप आप नहीं देंगे तो इससे सख्त वक्त वो था जो एनपीओ और पीपल पार्टी की हुकूमत थी। आपको याद होगा पूरा मुलाकन डिवीजन वो किया था। अब जाहिद खान साहब, जाहिद खान, मेरे पास 2 मिनट रह गए हैं, ये फरमाइएगा कि इसका हल क्या है? मतलब अब आपने उधर का हल तो बता दिया, इधर का हल क्या है? इधर का हल यही है कि ये देखिए, एक तो मैं तो चूंकि सियासी कारकुन हूं, मैं ये नहीं कह सकता हूं कि ये गवर्नर रूल नाफिज करे, लेकिन उनको अपना रवैया चेंज करना होगा। जो अगर वो पाकिस्तान में है, पाकिस्तान में सियासत करते हैं, वो कहते हैं कि इमरान खान पाकिस्तान के 90% लोगों का लीडर है, तो वही तो उन लोगों के ऊपर तो रहम करो ना। ये आपके एहतजाज कोई और लोग करे ना, आपकी पार्टी है, एहतजाज करे, उसका हक है, एहतजाज करते जाए, लेकिन कम से कम चीफ मिनिस्टर तो वहां अपने सूबे पे ध्यान तो दे। अगर वो नहीं देते हैं तो देखे ना आप अल्टरनेटिव आपके पास क्या रास्ता है। क्या जब अगर मरकजी हुकूमत इंटरफेयर करेगा तो कहेगा देखिए ये गलत काम आलन की आइन में गवर्नर रूल है, लेकिन उस नापसंदीदा वो एक शक है जिसको लोग पसंद, मेरे जैसे सियासी कारकुन उसको पसंद नहीं करते। लेकिन जब मजबूरी होगी तो फिर क्या करना होगा, क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है, देखिए आपने बनू का वाकया देखा, बाजौड़ का देखा, कल जो बाजौड़ में जो पोलो के वर्कर्स को शहीद किया गया, और ये रोजमर्रा मामला है न। तो वहां पे देखिए पैसा, ये कहते पैसा जब आपको मिलता है तो आप कहाँ लगाते। जितने भी जो ट्राइबल एरियाज थे, जब आप सेटल एरिया हुए, किसी भी डिस्ट्रिक्ट में इतने पुलिस स्टेशन तक नहीं बनाया। सीसीडी वालों को तो आपने ना अस्ता दिया, ना ट्रेनिंग दिया, जो उनका काम है। आपको याद होगा जब मुलाकन डिवीजन में हुआ था तो उसके बाद उसी फोर्सेज ने, जो हमारे लोकल फोर्स थे, पुलिस थे, सब उन्होंने किया था। मेरे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। बहुत शुक्रिया जाहिद खान साहब। नाज़रीन, ये थे मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा सेनेटर जाहिद खान, उनकी आपने गुफ्तगू सुनी। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए।